کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ آج کی رات یہ بھی لکھ لیا جائے گا سونپ دیا جائے گا کہ کون کون حج کرے گا کون کون مدینے جائے گا کتنی بار جائے گا اللہ اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا دل بسمل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے دل بسمل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلا وہاں پرشان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے وہاں پرشان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے درِ دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی درِ دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی مومن ہوں مومنوں پہ رؤوف رحیم ہو مومنوں پہ رؤوف رحیم ہو سائل ہوں سائلوں کو خوشی لا نہر کی ہے بد ہے مگر انہی کے باغی نہیں ہے گناہگار ہونا اور ہے باغی ہونا اور ہے بد ہیں مگر انہی کے ہیں باغی نہیں ہیں نجدین آئے اس کو یہ منزل خطر کی گئے درِ دولت سے لوٹا نہیں جاتا کوئی خالی درِ دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی
وہاں خیرات کا وہاں خیرات کا وہاں خیرات کا وہاں خیرات کا پٹنہ خدایا ہماری دیکھیں گے وہاں خیرات کا پٹنہ خدایا ہماری دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم بھی دیکھیں گے ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ اسی امید پر ہم نے گزارے رات دن اپنے اسی امید پر ہم نے کسی دن تو جمال روئے زر ہم بھی دیکھیں گے کسی دن تو جمال روئے زر ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے پہنچائیں گے جس دن میں اجاگر ان کے قدموں میں پہنچائیں گے جس دن اے اجاگر ان کے قدموں میں پہنچائیں گے جس دن اجاگر ان کے قدموں میں کسے کہتے ہیں کسے کہتے ہیں جنت کا نظارہ کسے کہتے ہیں جنت کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ Oh boy.